بس سنو جب میں تسنو کو اندار دے پاؤں نکلی کارڈ چپ چپ چار دن لگا رکھا ہوں صحیح بتایا تیر بیا میں آتنا ہوئی پڑھو کدی بک دی ہو جب میں بتا بیا نہ ہو تو تمہیں نہیں لگا جب چار دن کو پھون ہی کس ڈیڑھ کو پھون ہی وہ آئی کو تو پتنا اتنو کہہ رہا ہوں ہاں گینڈ بھی دیکھ رہے گی مول تو اب دینی پڑے گا مولو تو ابھی دینی پڑے گا مولو ہاں ہم لوگ کہہ رہا ہوں تو اب ایک مات ہو گیا گینڈ میں نہ دھوانگی تو نہیں رکھوں گی ایسے نہ چھو دیا چل تریا یا میں کھالو پکانا ہوں خیر یا ایک بات چھوڑ پھر حالو انا پکانا تو کلائل پوسر رہے ہیں سر بھی گئے بھائی لوگ کہہ رہا ہوں ہاں اور تم اس پیار کا ریکھ نہ کر رہے قرآن تک کہہ رہی ہوں دن چھپرا جان لگ رہا ہے اللہ کی سلے بس میرے تو مجھے پتا ہو خیر ایک بہر بانی چاہ رہے دیکھا نہیں نہ چاہاں کئی قرآن تو یوں کہہ رہا ہوں تو پیار کر رہے موسم اور رنڈ وہوں میں بہت دعا دوں گا تو دوں رنڈوان کے ساتھ سوا دنگ رہتے ہاں رنڈوان کے ساتھ سوا دنگ رہتے ہمارے چاچا ایک روز بہر بانی کریں اچھا قرآن تک بوڑھا ہوا بے ہرایا کر کے نہیں بس رہن دے تو روئے گا تو پہلے رو گی میں قرآن تک اب نو کہہ رہا ہوں بتان کا دن مل رہی ہے یوں تہ رہ تو میں پرسوں کہہ رہا ہوں کھڑے پہ جانا تھی اچھا قرآن تک رات بھی ایک بار لی دوبارہ کر رہا ہوں پھر نہیں چھوڑ چھاڑ کے نہیں سو یا کہ لنڈے کاٹ رہے ہیں کہاں کروں گی کڑک رہنا قرآن تک چھوڑ کا تو چڑھ رہا مست بوجھا مت لگا دین نہ ان کا سارا مر لگے میری میرت بور لینڈ آنڈ تھوڑا سا کالا تھوڑا سا کالا ویسے انہیں کر لوں گا قرآن تک کہہ رہے میری بات ہے چود اللہ کس لیے بھائی کس لیے سمجھ نہ ان کی روٹی تھوڑی سا بھی ہے وجہ دے کیوں کہہ رہا ہوں ہاں میرا بھی نا کر چھوڑ سا لینڈ قرآن تک کر چھوڑ سا ڈر لگے گا اللہ کی نو کہہ رہا ہوں اب نو بتا ہاں تم تھوڑی تیری سیٹی کھڑی ہے کہ مطلب ٹوٹی پڑی ہوئی ٹوٹ جا میں زیادہ چھوٹا نا کیا کے کہا سر میں کر رہا ہوں تو پتہ نہ کیسے رہے ہاں کائی کائی کے ٹوٹی رہے کائی کائی کھڑی رہے سلوار میں کبھی کھڑی رہی کری ہے یا تھوڑی سی عمر میں چٹکی چھڑکار دے گا ہم بھیری پیٹ اور سے دھوم گیا نو کہہ رہا ہوں ہاں میرا نمبر ایڈ کر لیں میرے جان نمبر نمبر ایڈ نہ کر سنو چرا کے پرچی میں لکھ کے دھر لوں گی وہ سے یاد رکھوں گی چھاتی میں لکھ رہے چھاتی میں آج چھاتی پر سدھ دیکھ رہے ہیں ڈوکری کو کون کا بیچ میں لکھ میرے جان قرآن تک یہاں تمہیں لکھ کے